جائے کرم کی ایک نظر اللہ اللہ ایک نظر بس ایک نظر ہو جائے کرم کی ایک نظر ایک نظر بس ایک نظر میرا بھی نصیب آ جائے سبر ایک نظر بس ایک نظر میرا بھی نصیب آ جائے سبر ایک نظر بس ایک نظر میرا بھی نصیب آ جائے سبر ایک نظر بس ایک نظر سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی سب چمکے والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے آلہ ہمارا نبی اور رسولوں سے آلہ ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ہو نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت کلام اعلی حضرت کلام اعلی حضرت نعرے تکبیر نعرے رسالت سبحان اللہ ماشاءاللہ تھوڑی سی اس کی ریپیٹ بھیا اور تیز کر دو ایک اوکی ماشاءاللہ ہو جائے کرم کی ایک نظر ایک نظر بس ایک نظر میری امام یہی نہیں رکے قلم اٹھایا اور لکھنا شروع کر دیا لمحات نظیر کبھی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہ دوسرا جانا البحر والا والموج و تغا من بے کسو طوفان ہو شربا مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا انفیت شو وسقا کا تم اے کے سوے پاک اے عبر کرم برسن جنابِ محترم نور علی نور کانپوری ہو جائے کرم کی ایک نظر ایک نظر بس ایک نظر بات پریلی گئی تو
توحید بھائی میرے مرشد نہیں مانے حضور تاج الشریعہ نے قلم اٹھایا اور لکھنا شروع کر دیا زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے مسمج مرتے ہیں زندگی کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے اختر قادری خلد میں فیضان اعلی حضرت شارع سلام نور علی نور صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ ہو جائے کرم کی ایک نظر ایک نظر بس ایک نظر میرا بھی نصیب آ جائے صبر ایک نظر بس ایک نظر ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا سنا اور مجھے محسوس ہو گیا کہ آپ کا مزاج ٹھیک ٹھاک لوگوں میں ہے ہاں جہاں شاعری کی ہوا زیادہ لگ جاتی ہے